نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة التين والتين والزيتون قسم ہے تین کی یعنی انجیر کی قسم ہے تین انجیر کی والزیتونی اور زیتون کی وطور سینینا اور طور سینا وہ پہاڑ جو سینا کا پہاڑ ہے اور طور سینا وَحَذَ الْبَلَدِ الْأَمِينَ اور یہ شہر بالامدال بلد کہتے ہیں شہر کو اور یہ شہر الامین امن والا حمزہ میم نون امن والا امنن امینن صفت آ رہی ہے اور موصوف کیا ہے البلد موصوف بلد ہے امین اس کی صفت ہے لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ البتہ یقیناً خلقنا بنایا ہم نے خولام کاف بنایا ماضی جمع متکلم ہے بنایا ہم نے انسان کو بیچ احسنِ سب سے اچھی حاسین نون سب سے اچھی سب سے بہتر حسنن سے اسم تفضیل ہے تقویم حالت میں درست کرنا قائم کرنا ٹھیک کرنا ثم رددناه اسفل سافلین پھر لوٹا دیا ہم نے پھر پلٹا دیا ہم نے لوٹا دیا ہم نے اس کو اسفل سب سے نیچا سافلین نچلوں میں رددناه را دال دال ردا یردو ردن ردا یردو ردن لوٹانا پلٹانا پھیرنا ماضی جمع متکلم ہے پھر لوٹا دیا ہم نے پھیر دیا ہم نے پلٹا دیا ہم نے اس کو اسفل سافلین سین فا لام اسفل سب سے نیچے اسم تفضیل ہے سافلین روٹ ورڈ وہی سین فا لام سافلن کی جمع اسم فائل ہے سافل اس کی جمع سافلین اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا سوائے وہ لوگ جو ایمان لائے وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے اچھے فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ پس لا واسطے ہم ان کے اجرن ایک اجر ہے ایک بدلہ ہے ایک ریوارڈ ہے غیر ممنون نا ختم ہونے والا سوائے یا علاوہ ختم ہونے والا یعنی نا ختم ہونے والا endless فما یکذبک بعد بالدین پس کیوں وہ جھٹلاتا ہے تجھ کو بعد سات قیامت کے دن کو سات جزا کے دن کو علیہ السلام کیا نہیں ہے اللہ آ کیا علیہ زبرہ کیا ہے حروف استفام میں سے کیا کیا لیسا نہیں اللہ بی احکم الحاکمین سات سب سے بڑا حاکم تمام حاکموں میں سے ہا کاف میم حکمن اس سے اسم تفضیل ہے حاکمین اسم فائل کی جمع حاکمن حاکمین ہے کیا نہیں ہے اللہ سب سے بڑا حاکم سات سب سے بڑا حاکم تمام حاکموں میں سے صدق اللہ العظیم